وفاقی ترقیاتی ادارے سی ڈی اے نے بااثر افراد پر ہاتھ ڈالنا شروع کر دیا۔ سی ڈی اے نے سیکٹر ای 11 میں غیر قانونی کثیر المنزلہ عمارتوں کے خلاف کاروائی کرتے ہوئے 18 عمارتوں کو سیل کر دیا۔ سیکٹر ای 11 کے خدا داد ہائٹ، کیپیٹل ریزیڈینشیا، جیوا ٹاور، مدینہ ٹاور سمیت 18 عمارتوں کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا تھا۔ سی ڈی اے نے اسلام آباد میں موجود 5-سٹار میریٹ ہوٹل کے اطراف میں لگے بیریئرز اور تجاوزات بھی ہٹا دیں۔ آپریشن میں پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے بھی حصہ لیا۔ ترجمان سی ڈی اے کا کہنا ہے کہ غیر قانونی تعمیرات اور عمارتوں کے خلاف بغیر کسی دباؤ کے کل بھی آپریشن جاری رہے گا۔ دوسری طرف میریٹ ہوٹل کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سی ڈی اے نے میریٹ کے باہر لگے بیریئر غیر قانونی طور پر ہٹائے ہیں۔ ہم اس بات کو عدالت میں ضرور چیلنج کریں گے۔ ولید چودھری، 24 نیوز، اسلام آباد۔